अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम जिक्र करने जा रहे हैं एक बड़े खूबसूरत और नामवर डायरेक्टर का, जो अब हमारे दरमियान तो मौजूद नहीं हैं, लेकिन उनका जो काम है, उन्होंने जो फिल्में डायरेक्ट की हैं, वो हमारे दरमियान ज़रूर मौजूद हैं। जी हाँ, मैं बात करने जा रहा हूँ नज़रुल इस्लाम के हवाले से। जी हाँ, एक नज़रुल इस्लाम तो वो हैं जो ज़ाहिर है कि ये भी बंगाल के ही थे, और वो जो बंगाल के नज़रुल इस्लाम हैं, उन्हें तो टैगोर के बाद एक बहुत बड़ा नाम तस्वुर किया जाता है, और उनका जो शायराना कद व क़ामत है वो बहुत बुलंद है, और जदीद शायरी में उनका एक बड़ा नाम है। लेकिन हम जिस नज़रुल इस्लाम की बात करने जा रहे हैं, वो पाकिस्तान के बड़े नामवर डायरेक्टर रहे, और बांग्लादेश बनने के बाद ज़ाहिर है कि हालात कुछ मुख्तलिफ हुए, लेकिन उस वक्त तो मशरक़ी पाकिस्तान था हमारा बावजू, और हमारा बहुत अहम असासा, लेकिन सफूद ढाका ने सारे सूरत हाल को जो है वो बिखेर के रख दिया। तो नज़रुल इस्लाम ने जो अपनी टीम बनाई थी, उसमें जो अदाकार थे, वो ज़्यादातर नदीम उसमें हीरो होते थे, और शबनम उनकी हीरोइन होती थी। एक दो फिल्मों में उन्होंने बाबरा शरीफ को भी लिया, और उनसे भी बड़ा अच्छा काम लिया। तो वो बहुत ज़बरदस्त डायरेक्टर थे, किसी भी एक्टर से बहुत खूबसूरत काम लेना उनका जो है एक बहुत बड़ा हुनर था। और नज़रुल इस्लाम की एक फ़िल्म तो आपने ज़रूर देखी होगी, और अगर वो फिल्म नहीं देखी तो ज़रूर देखें, इसलिए कि पाकिस्तानी तारीख़ में, फिल्म इंडस्ट्री की तारीख़ में वो ब्लॉकबस्टर फिल्म है। उसका नाम है आईना। तो आईना के जो जो स्टोरी थी, जो उसकी पिक्चराइजेशन थी, जो उसकी डायरेक्शन थी, जो उसकी उसमें एक्टिंग हुई, और सब मिल मिला के जो बहुत खूबसूरत एक फिल्म बनी, जिसका हर फ्रेम बहुत काबिल दाद है। हाँ, ये ज़रूर है कि उसमें गुलजार की एक फिल्म आंधी के कुछ सीन जो हैं वो करीब करीब हूबहू इस फिल्म में आए। तो ये तो एक बात है, लेकिन दूसरी बात ये है कि इसी फिल्म आईना को कॉपी किया गया भारत में, और हूबहू उसकी कहानी और उसकी सिचुएशंस वो सारी की सारी फिल्माई गई। तो दो तीन सीन के मुकाबले में पूरी फिल्म कॉपी हो गई, और उस फिल्म का नाम है प्यार झुकता नहीं। बुनियादी तौर पर आईना क्या थी? आईना जो है वो एक तबक़ाती कशमकश से उभरने वाली कहानी है, जिसमें एक बहुत अमीर व कबीर ख़ानदान की लड़की जो है वो अपने वालदैन से, पेरेंट्स से बगावत करती है, और उसका एक बड़ा सबब होता है कि वो उसकी शादी एक कारोबारी सौदे की तरह एक ऐसे आदमी से करा देना चाहते हैं जो मेंटली तौर पर डिस्टर्ब है। उसका बदन तो बढ़ गया है, लेकिन ज़हनी तौर पर वो बहुत ज़्यादा बच्चा है वो। तो इसी दौरान जो है वो इसकी हीरोइन ज़ाहिर शबनम है, हीरो नदीम है। तो शबनम की मुलाकात एक होटल रिसेप्शनिस्ट से हो जाती है, जो नदीम है, वो खूबसूरत आदमी है और खूबसूरत नौजवान है, और फिर भी उनके दरमियान एक ताल्लुक़ बनती है। जो मुलाकात होती है वो उस वक्त शबनम अपने फ्रस्ट्रेशन के सबब जो बहुत ड्रंक हालत में होती है, और नदीम जो है वो शराफत का मुजाहरा करते हैं, और उसकी हेल्प करता है, उससे कोई नाजायज़ फ़ायदा नहीं था। तो यूँ एक लव स्टोरी डेवलप होती है, और वो कोशिश करते हैं दोनों कि शबनम के पेरेंट्स जो हैं वो मान जाएं, और उनकी शादी जो है वो मिलजुल कर हो, ख़ानदान की रजामंदी से हो, लेकिन वो फिर हो नहीं पाता, और यूँ एक बगावत के तहत दोनों शादी कर लेते हैं। और फिर आगे चलकर फिर तबक़ाती कशमकश सर उठाती है, और जो हक़ाइक़ सामने आते हैं उसमें फिर शबनम की वालदा एक अमीर कबीर औरत होती है, और ये प्लान करती है कि किसी तरह इसको बदजन कर दे नौजवान से, और फिर इनका घर टूट जाए, और फिर उसकी शादी कहीं अपनी मर्ज़ी की जगह करते हैं। तो ये एक मुख्तसर सा कशमकश होती है, तबक़ाती कशमकश इसमें बहुत नुमायाँ है, और आखिर में
بہرحال ایک بہت ذہنی تکلیف کے باوجود ایک ہیپی اینڈ ہو جاتا ہے۔ ایک اور فلم بہت زبردست رہی نہیں ابھی نہیں، فلم میں تو بہت ساری احساس بھی بنائی، بندی بھی بنائی انہوں نے، اور ہر فلم جو ہے بہت کمال کی رہی، کیونکہ ہر فلم کی موسیقی بہت کمال کی رہی، کیونکہ وہ موسیقی جو ان کی ٹیم تھی روبن بش وہ ہمیشہ موسیقار رہے نذر الاسلام کی فلموں کے، عام طور پر شبنم رہی ہیروئن اور عام طور پر ہیرو ندیم رہے، لیکن ظاہر ہے کہ بابر شریف سے بھی انہوں نے کام لیا ہے فلم میں بہت کمال کا، اور بھی کچھ لوگوں سے کام لیا جو میں جس فلم کا ذکر کرنے جا رہا ہوں نہیں ابھی نہیں، تو اس میں تو بالکل ایک نوجوان فیصل جو ڈراموں میں بہت زیادہ نظر آتے ہیں انہوں نے فلموں میں کام کیا، اور ایاز وہ بھی بہت اچھے ایکٹر تھے جو ڈراموں سے فلموں میں گئے، اور فلم جو نہیں ابھی نہیں ہے وہ بھی بہت کمال کی اسٹوری ہے، اور بہت خوبصورت اس کے مناظر ہیں، اس کا احساس ہے، اور ایک آرٹ مووی کی طرح فلم بنائی گئی، اس میں بالکل ینگ لڑکے ہیں اور بہت کمال کا کام کیا فیصل نے اور ایاز نے، اور ہیروئن جو ہے ایک سطح پر اس کی جو ہے وہ شبنم ہے، لیکن وہ ایک ایسی ہیروئن ہے جس میں کہ وہ جو لڑکا ہے بہت نوجوان ہے، کالج کا فرسٹ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہے، جس کی حادثاتی ملاقات شبنم سے ہو جاتی ہے، جو ایک بہت خوبصورت عورت ہے، اور وہ شبنم بھی اس کو خاصا جو ہے وہ اس کو قریب رکھتی ہے اپنے، اور اس کی خیالداری کرتی ہے، جس سے یہ غلط فہمی جنم دیتی ہے فیصل کے ذہن میں کہ یہ محبت ہے، اور وہ اس کے خواب دیکھنے لگتا ہے، اس کے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے، لیکن فلم کا ایک ایسا مقام آتا ہے کلائمیکس میں جہاں وہ بتاتی ہے کہ میں تمہیں ایک چھوٹا بھائی سمجھتی ہوں، تو یہ ایک بہت ظاہر ہے کہ بہت ہی ایسا کلائمیکس تھا کہ جس میں وہ لڑکا جو ہیرو ہے بہت ینگ ہے، جذباتی ہے، اور وہ خودکشی کی کوشش بھی کرتا ہے، لیکن بہرحال وہ بچ جاتا ہے، اور پھر فلم کا جو اینڈ ہے، گانے فلم کے بہت اچھے ہیں، مناظر بہت اچھے ہیں، اداکاری بہت اچھی ہے، اور آخری جو جب اس کا اینڈ ہے اس میں ایک علامتی صورتحال ہے جہاں ایک اور لڑکی جو اس کی ہم عمر ہے فیصل کی، اور وہ اسی فلیٹ میں رہتی ہے، تو وہ اس کو سیب دیتی ہے، اور فیصل وہ سیب لے لیتا ہے، پروگرام میں اچھالتا ہے، کہتا ہے کہ میں یہ سیب ضرور کھاؤں گا مگر نہیں ابھی، تو یہ بڑی خوبصورت کلائمیکس تھا، ساری فلم ہے بہت خوبصورت ہے، اور عام فلموں کی جگہ سے ہٹ کر ہے، مجھے یاد ہے کہ اس فلم میں ایک گانا جو ہے اس سائیکل پر بھی فلمایا گیا جو بہت خوبصورت لگا، یہ نجیب کی آواز میں وہ گانا تھا کہ سما حساب سے سما، اور آئینہ کے بڑے گانے سپر ہٹ رہے جس میں روٹھے ہو تم کو کیسے منائیں کیا نجر نور کی آواز میں، بہت خوبصورت انداز میں وہ فلمایا بھی گیا، اور اس کا گانا جو ہے مجھے دل سے نہ بلانا جو عالمگیر کی آواز میں ہے، اور ایک بوٹ پہ فلمایا گیا، اور اس کے علاوہ بھی فلمایا گیا بائک پہ بھی اور ویسے بھی، تو اس فلم کے سارے گانے کچھ مزاحیہ گانے بھی ہیں، کچھ ویسے گانے ہیں، وہ موسیقی بہت کمال کی، اور گلوکاروں کا انتخاب بہت اچھا، اے نیّر عالمگیر، نیّر نور، بہت کمال کے گانے ہیں اس میں، رومن گوش نے اس کی اچھی خوبصورت دھنیں بنائیں، جیسے بندش ہے، بندش میں سونا نہ چاندی میں کوئی محل، یا میری حسن کی آواز میں گانا ہے، بہت سارے خوبصورت گانے ہیں، اور بہت سارے خوبصورت فلمانہ نذر الاسلام کی بہت خوبصورت آدمی تھے، انسنٹ آدمی تھے، اور وہ جو بھی فریم بناتے تھے بہت خوبصورت ہوتا تھا، تو نئے فلمی ڈائریکٹرس ان فلموں کو دیکھ کے جو نذر الاسلام نے بنائی ہیں بہت سا کام سیکھ سکتے ہیں، اور یہ جو فرق ہوتا ہے ٹی وی ڈرامے کا اور فلم کا جو میڈیم ہے اس کا جو بہت بنیادی فرق ہے، وہ نذر الاسلام جیسے فلم ڈائریکٹرس کی فلمیں دیکھ کر آپ کی سمجھ میں آ سکتا ہے کہ یہ کتنا بڑا فرق ہے، کیونکہ نذر الاسلام ایک بڑے پردے کی فلم بناتے تھے ہمیشہ، اور بہت خوبصورت اس کے مناظر اور موسیقی اور پکچرائزیشن اور اسٹوری، خاص طور پر اسٹوری بہت کمال کی ہوتی تھی، اور
ایکٹنگ بہت اچھی ظاہر کرواتے تھے اور ہوتے بھی اکثر بہت اچھے تھے ان کی فلموں کے. تو یہ ناقابل فراموش باب ہے نذیر الاسلام کی فلموں کا. اور وہ ہمیشہ پاکستانی جو فلمی تاریخ ہے اس میں زندہ رہیں گے. اور ان کی فلمیں بھی جیسے آئینہ تو امر ہو گئی ہے اور فلمیں بھی ان کی بندش اور نہیں ابھی نہیں اور بھی بہت ساری فلمیں ایسی ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں اور ان سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں اور یہ سوچ سکتے ہیں کہ یہ فلمیں پاکستان میں بنی ہیں. تو خالد ان کو اجازت دیجیے اور جو اس کا صورتحال وبائی چل رہی ہے اس سے اپنے آپ کو بھی بچائیں, اپنی فیملی کو بچائیں, اپنے احباب کو بچائیں. اور شعر و ادب پائندہ باد, پاکستان زندہ باد. خدا حافظ.